बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा गाजी एक और वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, आप जानते हैं कि 8 फरवरी को खैबर पख्तूनख्वा समेत पूरे पाकिस्तान में आम इंतखाबात हुए। उन इंतखाबात के नतीजे में खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अवामी नेशनल पार्टी को एक मरतबा फिर बदतरीन शिकस्त का सामना करना पड़ा। और ये शिकस्त इतनी बदतरीन है कि एम वली खान साहब, अमीर हैदर खान होती साहब, सरदार बाबू हुसैन साहब, मियां इफ्तिखार हुसैन साहब, गुलाम बिलोर साहब, यानी अवामी नेशनल पार्टी की जितनी भी टॉप टायर लीडरशिप है, ये सारे लोग ये इलेक्शन हार चुके हैं। अवामी नेशनल पार्टी ये इलेक्शन क्यों हारी है, उस पर मेरा नुक्ता नज़र क्या है, वो आप लोगों के साथ बाद में शरीक करूंगा। लेकिन सबसे पहले बात करनी है अवामी नेशनल पार्टी की सूबाई सदर एमल वली खान साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने चंद बातें बताई, जिसको उन्होंने कहा कि ये वो वजूहात है जिसके बिना पर अवामी नेशनल पार्टी ये इलेक्शन हार गई है। वली खान साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि अवामी नेशनल पार्टी ये इलेक्शन हारी नहीं है, बल्कि उनको हराया गया है। उसका मतलब ये था कि अवामी नेशनल पार्टी को एस्टेब्लिशमेंट ने ये इलेक्शन हरवाया है। अब एमन वली खान साहब शायद ये बात भूल गए हैं कि एस्टेब्लिशमेंट इस इलेक्शन में और ये सारे पाकिस्तान को पता है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ थी, लेकिन फिर भी लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इतना ज़्यादा वोट दिया कि खैबर पख्तूनख्वा की जो सूबाई असम्बली है उसमें तकरीबन वो 95 नशस्तें अपने नाम कर चुके हैं, जबकि अवामी नेशनल पार्टी का दूर दूर तक कोई पता नहीं है। एमन वली खान साहब ने ये बात तस्लीम की कि उन्होंने एस्टेब्लिशमेंट का साथ दिया था, और उन्होंने कहा कि हमने एस्टेब्लिशमेंट का साथ इसलिए दिया था कि हम चाहते थे कि पाकिस्तान की बेहतरी है इसमें, खैबर पख्तूनख्वा की बेहतरी है इसमें, पश्तूनों की बेहतरी है इसमें। लेकिन अहमद वली खान साहब शायद अपनी सियासत भूल गए हैं। अहमद वली खान साहब और अवामी नेशनल पार्टी की सियासत रेजिस्टेंस की, मुज़ाहमत की सियासत थी, और जब उन्होंने मुफाहमत का रास्ता इख्तियार किया तो उसका नतीजा अब अवामी नेशनल पार्टी देख रही है। अमीर हैदर खान होती साहब मुस्ताफ़ी हो चुके हैं और पख्तूनख्वा के आवाम के दिलों में उनकी जो कदर थी, उनकी जितने वोटर थे, वो उनसे मुनहरिफ हो चुके हैं, वो दूसरी पार्टियों में शमूलियत इख्तियार कर चुके हैं। आप ये देखिए कि खैबर पख्तूनख्वा के जितने भी लोग, वो चाहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में है, चाहे वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में है, जमात उलमा इस्लाम में है, वो उन पार्टियों में इसलिए है कि ये लोग समझते हैं कि इन पार्टियों की जो पॉलिसी है उसमें पख्तूनों की बेहतरी है। जबकि दूसरी तरफ अवामी नेशनल पार्टी ये दावा करती है कि उनकी सियासत ही पश्तूनों की बका की सियासत है, लेकिन फिर भी पश्तून उनका साथ नहीं दे रहे। अब यहाँ पर अगर जिस तरह अवामी नेशनल पार्टी के बहुत सारे वर्कर सोशल मीडिया पर ये ताने देते हैं लोगों को कि ये अवामी नेशनल पार्टी की हार नहीं है, बल्कि ये पश्तूनों की हार है, ऐसा नहीं है। लोग इसलिए बददिल हो चुके हैं, इसलिए उन्होंने अवामी नेशनल पार्टी का साथ छोड़ा है, क्योंकि अवामी नेशनल पार्टी का बयानिया उतना मौसर नहीं है जितना होना चाहिए था। अब एमल वली खान साहब ने तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अपनी गलती तस्लीम करने के बजाय सब कुछ एस्टेब्लिशमेंट पर डाल दिया। उन्होंने ये भी कहा कि आरओज़ के ज़रिए उन लोगों से जो जीत चुके हैं उनसे अरबों रुपए लिए गए हैं, करोड़ों रुपए लिए गए हैं। और ये तो शायद एक इल्ज़ाम हो, लेकिन उन्होंने इससे आगे एक स्टेप आगे चलकर एक बात की, और मेरा ख्याल है कि वो बात जो है उन्होंने अधूरी छोड़ी वहीं पर। वो बात ये थी कि अमल वली खान साहब ने कहा कि हमारे उम्मीदवारों से, यानी वो लोग जिनको अवामी नेशनल पार्टी ने टिकट दिया था, उनसे भी मुतालबा किया गया आरओज़ के ज़रिए कि वो उनको पैसे दे, तो फिर उनको जो है वो सीट जिता दिया जाएगा। अब यहाँ पर एक बात है, और वो अब अमल वली खान साहब की जिम्मेदारी है, वो अवामी नेशनल पार्टी की जिम्मेदारी है कि वो कौन सी उम्मीदवार है जिनसे पैसे मांगे गए, और वो कौन लोग हैं जिन्होंने पैसे मांगे। अब तो आपने कहा ना कि हमने रेजिस्टेंस की सियासत करनी है, तो अब आप मुफाहमत की बुनियाद पर क्यों चल रहे हैं? लेकर आइए, सब कुछ अवाम के सामने रखिए, पश्तूनों के सामने रखिए कि जी हम आपके खैरख्वाह हैं, और हमें बाहर रखने के लिए ये सब कुछ किया गया, और हमें कहा गया कि आप पैसे दें तो आपको असम्बली तक आने दिया जाएगा, और अगर आप पैसे नहीं देते तो चाहे आपको खैबर पख्तूनख्वा के अवाम वोट भी दे, हम आपको असम्बली में नहीं छोड़ेंगे। इसका मतलब तो यही है ना कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने आपको वोट दिया है, लेकिन चूंकि आपने पैसे नहीं दिए, इसलिए आपके मैंडेट पर डाका डाला गया। इसलिए खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने राय आपके हक में इस्तेमाल की, और उनकी राय को जो है वो नज़रअंदाज किया गया और दूसरे लोगों को लाया गया। ये ऐसी बात है ना, ये अमल वली खान साहब जो है वो जवाब ढूंढ रहे हैं, अपनी शिकस्त के लिए कोई जवाब ढूंढ रहे हैं। अगर वाकई में रेजिस्टेंस की सियासत करनी है तो आपने सारी तफसीलात रखनी थी कौम के सामने। ये वो वजूहात है जिसके बिना पर हम ये इलेक्शन हारे हैं। अहमद वली खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये भी कहा कि हमने जो है मुफाहमत का रास्ता इख्तियार किया था पख्तूनों के खातिर, पाकिस्तान की खातिर, और अब हमें ऐसा लगता है कि जी जो इस्टेब्लिशमेंट है वो पख्तूनों के खैर खान नहीं है, वो जो है उनको ये मुफाहमत का रास्ता पसंद नहीं है, इसलिए अब हम रेजिस्टेंस करेंगे, हमने जो है वो मुज़ाहमत का रास्ता इख्तियार करना है। अहमद वली खान साहब, आप पहले तो इस बात पर कौम से माफ़ी मांगे कि आपने एस्टेब्लिशमेंट का साथ दिया, क्योंकि आपकी सियासत एंटी एस्टेब्लिशमेंट है। आपने कभी भी ये तस्लीम नहीं किया खुलकर,
وہ لوگ جو سیاست کر رہے تھے، جو غیر پارلیمانی تحریک چلا رہے تھے، جس طرح پی ٹی ایم ہوا یا جو محسن داوڑ ہے یا جو دیگر پارٹیاں ہیں، ان کے خلاف آپ کی پارٹی نے اور آپ کے لوگوں نے جس انداز سے مہم چلایا وہ افسوسناک تھا۔ اس کی وجہ سے جو پشتون کاز کو جتنا نقصان پہنچا اس کا بخوبی آپ کو اندازہ ہوگا۔ لیکن اس دوران آپ ٹی وی پر بیٹھ کر پرائم ٹائم میں انٹرویوز دیا کرتے تھے، اور جو آپ کے پارٹی کے کارکن تھے وہ سوشل میڈیا پر آ کر جو دیگر پشتون کاز کے لیے جو سیاست کرنے والے لوگ ہیں ان کو گالیاں دیتے تھے، اور ایک ایسی فضا بن گئی تھی، ایسا لگتا تھا کہ پشتونوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ عوامی نیشنل پارٹی کے علاوہ کسی کے وجود کو برداشت نہیں کرنا۔ جس قسم کا پروپیگنڈا کیا گیا اس کی وجہ سے آپ کی سیاست کو جو نقصان ہوا اس کا تو آپ نے اعتراف نہیں کیا، بلکہ آپ نے یہ کہا کہ ہم نے اسٹیبلشمنٹ کا ساتھ دیا تھا، اور اب اسٹیبلشمنٹ جو ہے انہوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا اور ہم جو ہے اس کے مخالف ہو گئے ہیں۔ جمل ولی خان صاحب، کیا اگر اسٹیبلشمنٹ آپ کو سیٹیں دلا دیتی تو پھر آپ یہ بات نہ کرتے؟ آپ نے تو ہمیشہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو کہا ہے کہ یہ پشتونوں کے خلاف ہے، تو پھر سیٹوں کے خاطر آپ ان کے ساتھ کیوں مل گئے؟ یہ جو پریس کانفرنس تھی جس میں عوامی نیشنل پارٹی کے سارے جو بڑے بڑے رہنما ہے وہ بیٹھے تھے، یہ نہایت کمزور پریس کانفرنس تھی۔ یہ اپنے ہار کے لیے جواز ڈھونڈ رہے تھے، اب بھی اپنی غلطی تسلیم نہیں کر رہے تھے، اور انہوں نے اپنی ساری غلطی اسٹیبلشمنٹ پر ڈال دی، دوسرے لوگوں پر ڈال دی، اور خود جو ہے وہ بری ذمہ ہو گئے، اور یہ کہا کہ جی اب ہم جو ہے یہ چیپٹر بدل رہے ہیں، یہ چیپٹر کلوز کر رہے ہیں، اگلے ہم نے صفحہ جو ہے وہ بدل دیا ہے، اب ہم نئی سیاست کا آغاز کریں گے، ریزسٹنس کی سیاست کا آغاز کریں گے۔ جبکہ آج تک آپ کی سیاست، آپ تو لوگوں کو یہی کہتے تھے کہ عوامی نیشنل پارٹی کی سیاست ریزسٹنس کی سیاست ہے، اور پھر آپ نے بیچ میں یہ فیصلہ کر لیا تھا، آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے، آپ عوام کی آنکھوں میں دھول ڈال رہے تھے، اور اب آپ جو ہے وہ بڑے ڈٹائی کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے وہ جواز ڈھونڈ رہے ہیں اپنی ان غلطیوں کے لیے۔ آپ نے قوم سے پہلے معافی مانگنی ہے کہ ہم آپ کو کہتے تھے کہ یہ ریزسٹنس کی سیاست ہے، جبکہ ہم اصل میں مفاہمت کی سیاست کر رہے تھے، اور یہ ہم کچھ سیٹیں حاصل کرنے کے لیے کر رہے تھے، اور اب چونکہ ہمیں سیٹیں نہیں ملی ہے تو اب ہم ریزسٹنس کے راستے پر چلیں گے۔ اگر ہمیں سیٹیں دی گئی تو ہم دوبارہ جو ہے وہ پھر کیا پتہ آپ دوبارہ پھر وہی مفاہمت کا راستہ اختیار کر لیں، وہی مفاہمت کی سیاست شروع کریں۔ تو یہ چیزیں جو ہے اس سے آپ پشتون کاز کو بھی نقصان پہنچا رہے ہیں، اور اب پارٹی کو آپ نے جتنا نقصان پہنچایا وہ تو آپ نے پہنچایا ہی ہے۔ عوامی نیشنل پارٹی جس کی اس صوبے میں حکومت گزری ہے، اور میں حقیقت کو چھپانا نہیں چاہتا، میں یہ کہوں گا کہ کچھ اسپیکٹ سے وہ خیبر پختونخوا کی بہترین حکومت تھی۔ ایجوکیشن میں ہے امیر حیدر خان ہوتی صاحب نے جو کیا، ڈیولپمنٹ کے لیے انہوں نے جو کچھ کیا، لیکن ان ساری چیزوں کو آپ نے کیش نہیں کیا، اور اس 10 سال کا عرصہ گزرا ہے اس سب میں آپ کی حکومت میں، اور آج آپ کی پارٹی اس پوزیشن پر آ گئی ہے کہ آپ ایک سیٹ بھی نہیں جیت سکتے، آپ اپنا آبائی حلقہ بھی ہار گئے ہیں۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ نے عوامی نیشنل پارٹی کو کتنا نقصان پہنچایا ہے۔ آپ خدا کا واسطہ آپ قوم کے سامنے آئیے، اپنی غلطیاں جو ہے وہ تسلیم کریں، یہ جو ڈبل پیس پالیٹکس ہے یہ چھوڑیے، یہی ایک راستہ ہے آپ کے پاس کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو دوبارہ خیبر پختونخوا کے لوگ مینڈیٹ دے، خیبر پختونخوا کے لوگ آپ کی پارٹی میں شامل ہو، آپ کا ساتھ دے، تو آپ نے یہی راستہ اختیار کرنا ہے، ورنہ کچھ نہیں ہونے والا۔ ان پریس کانفرنسز سے آپ جس قسم کے الفاظ آپ استعمال کرتے ہیں سیاسی مخالفین کے لیے، اس سے کچھ نہیں ہونے والا، آپ نوجوان نسل کو کنونس نہیں کر سکتے۔ یہ تو چند باتیں تھی جو انہوں نے پریس کانفرنس میں کہی، بہت سارے باتیں ایسی ہیں جن پر گھنٹوں گفتگو ہو سکتی ہے انہوں نے جو پریس کانفرنس کے دوران کہی، لیکن جو میرے نزدیک جو کچھ چند وجوہات ہے جس کے بنا پر عوامی نیشنل پارٹی الیکشن ہاری ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ان وجوہات میں جو سب سے پہلی وجہ ہے جو میرے نزدیک وہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے جو منشور رکھا اس کو آپ لوگوں تک نہیں پہنچا سکی۔ میں کہوں گا، میں یہ بات تسلیم کرتا ہوں کہ جو منشور آپ نے بنایا تھا، جو لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کی تھی، جو میڈیا کے سامنے آپ نے رکھا تھا، جس کو بنیاد بنا کر آپ نے اپنی الیکشن کمپین چلانی تھی، وہ نہایت ہی مؤثر تھا۔ لیکن ایک بات ہے کہ جو امیدواران آپ نے کھڑے کیے تھے وہ تو نہ اس منشور کی ترجمانی صحیح طریقے سے کر سکے، اور نہ آپ لوگ اس منشور کو لوگوں تک اس طرح سے پہنچا سکے جس طرح پہنچانا چاہیے تھا۔ پہلی وجہ یہ تھی۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ آپ بیانیہ بنانے میں ناکام آئے۔ آپ کی جو پارٹی کے جو چند بڑے لوگ ہیں، آپ نے ان کو ان جگہوں میں مصروف کر دیا، آپ نے ایسے بیانات دیے کہ ان کی توانائی وہاں پر ضائع ہو گئی۔ سردار حسین بابک صاحب کو ہم اکثر دیکھتے تھے کہ وہ آپ کے بیانات کو ڈیفینڈ کیا کرتے تھے سوشل میڈیا پر، اور پھر اس کو مذاق کا نشانہ بناتے تھے لوگ۔ تو یہ بات ہے کہ آپ نے بیانیہ نہیں بنایا، کوئی مؤثر بیانیہ نہیں بنایا، آپ ناکام ہو گئے۔ یہ دوسری وجہ تھی۔ جو تیسری وجہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ جو آج کل کا زمانہ سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، ہر بچے کے پاس، ہر جوان کے پاس، ہر بوڑھے کے پاس، ہر عورت کے پاس موبائل فون ضرور ہوتا ہے، آپ ان تک اپنا پیغام پہنچانے میں ناکام رہے۔ تو اگر آپ نے واقعی سیاست کرنی ہے تو آپ نے اپنا پیغام لوگوں تک پہنچانا ہے، سوشل میڈیا کا سہارا لیجئے،
ایک وہ پرانے زمانے گئے کہ آپ جو ہے وہ ٹی وی اور اخبارات کے ذریعے لوگوں تک جو ہے وہ پیغام پہنچایا کرتے تھے. آج سوشل میڈیا کے ذریعے آپ نے اپنا پیغام پہنچانا ہے. ایک ڈیڈیکیٹڈ ٹیم بنائیے سوشل میڈیا کے لیے. این پی عوامی نیشنل پارٹی کا ایک ایسی ٹیم ہونی چاہیے جو عوامی نیشنل پارٹی کے منشور کو، اس کے بیانیے کو لوگوں تک مؤثر انداز میں پہنچائے. ہر اسکرین تک جو ہے وہ آپ کا بیانیہ پہنچنا چاہیے اور بیانیہ مؤثر ہونا چاہیے. بیانیہ مؤثر ہونا چاہیے. یہ جو دوگلا بیانیہ ہوتا ہے، جو منافقت کا بیانیہ ہوتا ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ اصل میں لوگوں کو یہ کہہ رہے ہو جس طرح آپ ابھی تک کرتے آ رہے تھے کہ آپ کہتے تھے کہ ہماری سیاست تو ریزسٹنس کی سیاست ہے، اور آج آپ نے تسلیم کر لیا کہ ہم نے جو مفاہمت کر لی تھی، ہماری سیاست جو ہے وہ مفاہمت کی سیاست تھی. یہی وہ وجوہات ہے جن کے بنا پر آپ یہ الیکشن ہار چکے ہیں. اور یہ جو باغ دوڑ ہے عوامی نیشنل پارٹی کی باغ دوڑ ہے، یہ کچھ ایسے افراد کے ہاتھوں میں دیجیے جو سمجھدار ہو، جو منجے ہوئے سیاستدان ہو، جن کو طریقہ آتا ہو، جن کے پاس طریقہ ہو، بات کرنے کا سلیقہ ہو. تبھی آپ عوامی نیشنل پارٹی کو ریوائیو کر سکتے ہیں، ورنہ یہ خواب ہمیشہ کے لیے ادھورا رہے گا. یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے عوامی نیشنل پارٹی کے ہار کے حوالے سے بات کرنی تھی، ایمن ولی خان صاحب کے پریس کانفرنس کے حوالے سے بات کرنی تھی. امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو میں ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.